अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं जूसी और आज हम मौजूद हैं बीजिंग में एक बहुत पुराने बहुत तारीखी रेस्टोरेंट है। वो हुई कौमियत के एक मुसलमान रेस्टोरेंट है और यहाँ लोग बहुत ज़्यादा हैं और आप यहाँ देखें कि गाड़ियाँ भी बहुत ज़्यादा है और आप इस गाड़ियाँ से इस अंदाजा कर सकते हैं। यस, इसकी मकबूलियत अंदाजा कर सकते हैं। और इस वक्त बीजिंग में तो 2 बजे है। बीजिंग में आमतौर पर लंच का वक्त है तो 12 बजे है, लेकिन अभी तो 2 बजे है, मुसलसल लोग आ रहे हैं। आप जी हाँ, इसका मतलब है हम यहाँ पे 1 घंटे का इंतजार कर चुका है। और आप यहाँ देखें वो लेडी चाय का जो रेस्टोरेंट है वो हलाल है, बहुत अच्छा रेस्टोरेंट है। और अभी हम अंदर में जाएं और हमारे साथ वो हलाल खाना खाएं। हमारे साथ जाएं। आप देखिए अंदर जाने के बाद आपको पता लगेगा कि यहाँ लोग कितने ज्यादा हैं। और आप देखें यहाँ एक ब्रांड मौजूद है, इस पर लिखा हुआ है मुस्लिम हलाल है, हलाल बिल्कुल तो हलाल रेस्टोरेंट। यस, और यहाँ लिखा हुआ है अगर जो ना हलाल खाना यहाँ नहीं खा सकते। जी हाँ, और इसलिए आप भी अगर आप बीजिंग में आए तो ज़रूर यहाँ खाना खाएं। और हम एक मेज़ की तलाश करें। आइए, यहाँ लोग ज़्यादा हैं। आप देख सकते हैं यहाँ के लोग तो बहुत ज़्यादा हैं। और मैं आपको ये बताना इस रेस्टोरेंट की तारीख बताना भी चाहती हूँ। आप देखें यहाँ इस रेस्टोरेंट के दीवार पर ज़्यादा तस्वीर भी मौजूद हैं। ये इस तस्वीर से आपको पता चलेगा कि इसकी इब्तिदाई में सूरत हाल तो कैसी है। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि इस रेस्टोरेंट का क़याम है तो 88 में है और इसकी तारीख आज तक तो 130 साल के अरसे पर। यस, 100 से ज़्यादा है, बहुत पुरानी है, बहुत तारीखी रेस्टोरेंट है। और यहाँ हम एक साथ बैठे, चले हम एक टेबल मिला है और हम ज़रूर यहाँ के सबसे मशहूर तो नूडल्स तो हम ऑर्डर करेंगे। जी हाँ, हम आज यहाँ बैठे और आप देखें ये स्कैन है और ये QR है, QR कोड है। हम स्कैन करें और ऑर्डर करेंगे। जी, मैं अपना फ़ोन से ये QR कोड स्कैन करके और हम डिसाइड करेंगे तो हम क्या ऑर्डर करेंगे। आप देखें ये नूडल्स हैं। यहाँ सबसे मकबूल तरीन वो बीफ नूडल्स हैं। आप देखें ये गोश्त है, बड़ा गोश्त देखते हैं। ये 1 kg है, हाफ kg है, मुख्तलिफ वो वजन है, मुख्तलिफ कीमत है। और आप यहाँ देखिए और वो कबाब भी है। जी, कबाब भी मौजूद है। यस, आज मैं कबाब खाना चाहती हूँ। ज़रूर हम एक 1 2 3 ओके, क्योंकि आज हम 3 मौजूद है ना। और आप अंदाजा करें वो कैमरा में आज कौन है, वो बहुत हैंडसम बॉय तो आप बाद में पता चलेंगे। और हम ज़रूर इसका नहीं, गोश्त ज़रूरी है। गोश्त बहुत अच्छा है। मैं बचपन ही से यहाँ नूडल्स खाती हूँ और वो नूडल्स बहुत अच्छा है। तो हमारे लिए रेकमेंड करें, आप डिसाइड करें हम कौन सा नूडल कौन सा बीफ और क्या खाना चाहते हैं वो नूडल्स। आप देखें हैं यहाँ नूडल्स का मतलब है सिर्फ नूडल्स हैं, इसके अलावा सब्जियां के अलावा कोई और नहीं है। हम ये छोटा वाला देखें, क्योंकि ये नूडल्स हम मुख्तलिफ साइज के नूडल्स तो खा सकते हैं, चूज़ कर सकते हैं। और हम हमारे लिए तो स्मॉल साइज का चूज़ करें। और यहाँ 4 मुख्तलिफ
मुख्तलिफ किस्म के बीफ भी मौजूद है, मतलब है कि नूडल्स हम जानते हैं कि नूडल्स के साथ साथ भी सूप भी मौजूद है और ये बड़ा गोश्त भी मौजूद है और यहाँ तो सेपरेट है, हम अलग से नूडल्स और गोश्त सेपरेट से ऑर्डर करते हैं और यहाँ और हम ऑर्डर क्या है ये आप देखें ये क्या है, ये मिर्च तेल है अच्छा ये चिली ऑयल जरूरी है और चिली ऑयल हम भी कोशिश करें इसमें और कैसे क्या क्या और पीने की जरूरत है, आप बताएं तो सॉफ्ट आप- ड्रिंक ओके सोडा या कोई सॉफ्ट ड्रिंक है ये देख लिया है तो ज्यादा वाला। लोग की ड्रिंक्स हम देखें पेपिंग जी। ये बीजिंग का एक पुराने जो ब्रांड है, हाँ ये ऑरेंज आप इसकी लिंक देखें, ये बिल्कुल येलो का की लिंक है तो बहुत खूबसूरत है और आप तो अंदाजा करें इस Okay. टेस्ट कैसा है ओके चेक ओके अभी तो हम भेज कर पेमेंट करके तो हमारा खाना तो वेट जी हाँ, यहाँ पे एक खुसूसियत ये है कि हम खुद जो हम ऑर्डर किया है लेकिन हम खुद गोश्त लेने की ज़रूरत है वहाँ पे, तो बाद में हम वहाँ गोश्त ले लेंगे और ये नूडल्स वो वेटर लाएंगे और हम यहाँ पे इंतज़ार कर सकते हैं। और आप देखें यहाँ बहुत से लोग यहाँ खाना खाते हैं, यह जो हमारे चीनी आबादी की बीजिंग की रहने वाले की बचपन की यादें हैं, बचपन की खूबसूरत यादें हैं। ये एक बहुत पुरानी तारीखी रेस्टोरेंट है, यहाँ वो जो हुई कौमियत, यहाँ जो मालिक हैं वो हुई कौमियत के लोग अफराद हैं और ये मुसलमान की एक बहुत मशहूर रेस्टोरेंट है। और अभी हम गोश्त ले लें, जी जी 我们点了肉，然后是拿个盘子自己取吗？ 点过的话， यहाँ का एक खुसूसियत ये है हाँ, कि हाँ, नूडल्स तो हमारे 得 वेटर 等一会儿。 हमारे हाँ। ये ले आएंगे और फिर गोश्त हम खुद सराय करेंगे और अभी मैं हमारे ऑडियंस को ये Yes. तस्वीर दिखाना चाहती हूँ कि इसकी तारीख के हवाले से हमारे ऑडियंस की ज़रूर क्यूरियस जी जी जी, तो हमारे दिखाएं। साथ चले। जैसे मैंने आपको वो तारीख बता दिया है मैंने आपको, तो अब ये खुसूसी बात ये है कि उस वक्त तो ज़्यादा लोग इसका इंतज़ार कर रहे हैं। आप देखें उस ज़माने में यानी आज से तकरीबन 这是那个许肉片是吧？ 100 साल से पहले हैं और वहाँ के हाँ। इस रेस्टोरेंट के इब्तिदाई में लोग अब देखें ये खाने की मेज़ तो ये बिल्कुल सड़क के किनारे पर लगी होती है और उस वक्त लोग अब देखें कितने लंबी लाइन में लोग वेट कर रहे थे तो अपनी तो बेताबी से अपना लजीज खाना का इंतज़ार कर रहे हैं और इससे आपको पता चलेगा इसकी मकबूलियत कैसी है। ये और आप ये देखें ये क्या है, ये गोश्त लेने का एक टिकट है। यस, यहाँ हमारा जो मेज़ का नंबर है और यहाँ जो बड़ा गोश्त कितने केजी वो यहाँ लिखा हुआ है। हम ये गोश्त खुद ले लेंगे और यहाँ आइए। मुझे याद है कि इस कैंटीन की तरह आप टिकट के जरिए आपका खाना आपका गोश्त ले सकते हैं। आप हमारे साथ आइए यहाँ तो आप अब इस साइड पे आप हमारे साथ आ जाए। अब देखें यहाँ एक ओपन किचन yes, सब dishes मौजूद है। अब देखें आप खुद देख सकते हैं, बहुत साफ सुथरा है। ये एक अच्छा रेस्टोरेंट है और बिल्कुल ओपन किचन आपको नज़र आता है। अब देखें यहाँ भी सब्जियाँ भी मौजूद हैं और इस चिली ऑयल लजीज है ना। आप देख कर खाना खा जी, आपको भूख नहीं लग रही है, खाना चाहते हैं तो हम गोश्त ले लें। चले। और यहाँ भी कोल्ड डिशेस भी जी हाँ, आप ये देखें ये नूडल्स भी मौजूद है। हमारा है ये। अब देखें नूडल्स। आप देखें
اس کے پیچھے ہمارے شیف نوڈلس پکا رہے ہیں. ہم تو ابھی انتظار کر رہے ہیں ہمارے. ہم انتظار آپ دیکھیں ابھی قدر اس میں ہے. وقت تک کتنی لمبی قطر ہے. ہمارے پہلے تو 3-4 لوگ انتظار کر رہے ہیں. جی ہاں, اور آپ دیکھیں یہاں کی خصوصیت وہ بڑا گوشت ہے اور یہ بہت جو بڑا برتن ہے, برتن میں وہ پکاتے ہیں, بہت مشہور ہیں اور بہت مزیدار بھی ہیں. جی جی, اور اس برتن دیکھنے کے بعد میں ہمارے آڈینس کو یہ ایک دلچسپ کہانی شیئر کرنا چاہتی ہوں. تو چونکہ ہمیں ابھی پتا ہے یہ تو بیف پکانے کے لیے ایک سیکریٹ ریسیپی موجود ہے, اور ابتدائی میں ایک دلچسپ کہانی یہ ہے کہ ایک فورینر, ایک غیر ملکی کاروباری بزنس مین ہے, اور انہوں نے یہ نوڈلس ٹیسٹ کر تو بہت لذیذ لگتا ہے, اور انہوں نے یہ سیکریٹ ریسیپی خرید کرنا چاہتے تھے, اور انہوں نے اس بھائی کو کہا ہے کہ اوکے میں آپ کو 3 لاکھ یون کو دینا ہے اس ریسیپی کو خریدنے کے لیے. 3 لاکھ یون مطلب ہے یعنی 6 بلین روپے ہے اس زمانے میں, یعنی تقریباً 100 سال سے پہلے اتنی زیادہ پیسے ہیں. لیکن تو اس کی پانی نے انکار کیا اور کہا ہے اگرچہ آپ کو مجھے تو 6 کروڑ روپے دیا تو میں نہیں فروخت کروں گی. اور یہ ریسیپی آج تک 稍微瘦一点吧。 کتنا لذیذ ہے, آج تک محفوظ بھی ہو. اور یہاں کی خصوصیت یہ ہے کیونکہ آپ اندازہ کریں تو کیوں ہم صرف خود وہ گوشت لے لیں گے, کیونکہ یہاں پہ ہم انتخاب کریں گے وہ چربی والا چاہیے یا کم چربی والا چاہیے یا مختلف قسم کے گوشت جو لینے کی ضرورت ہے, اور یہاں انتخاب کر سکتے ہیں. اور اندر میں آپ دیکھیں وہ سب گوشت بھی موجود ہیں, اور یہ سوپ, گوشت کا سوپ بہت مزیدار ہے. یہ پرانے سوپ ہیں. جی, اور مختلف لوگوں کی ٹیسٹ تو مختلف ہے. اور جی صاحبہ آپ کو کون سا ٹیسٹ چاہیے, فیٹ یا وداؤٹ فیٹ؟ وتھ فیٹ, لیکن اتنا زیادہ نہ کریں, وہ کم چربی والا چاہیے. اگر جو وداؤٹ فیٹ تو ٹیسٹ میں تو اچھا نہیں ہے, لیکن اگر زیادہ ہے بھی اچھا نہیں ہے. جی جی بالکل. تو ہم کچھ جلدی تو آپ کو پتا ہے وہ برتن میں جو پکانے والا ہے وہ بیف ہے, وہ ہر روز پکانے کرنے کے بعد وہ سوپ بھی محفوظ کریں گے, اور وہ اگلے دن وہ پرانے سوپ بھی استعمال کرتے ہیں. اس کی مدد سے وہ ذائقہ بہت اچھا ہے. یہ خفیہ طریقہ ہے, یہ یہاں کے کھانا جو گوشت پکانے کا خفیہ طریقہ ہے. اچھا اچھا اچھا, واہ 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 واہ, ہمارا ہے. 这是多少钱？这是6两吗？对，6两。 OK， ये तो ये हमारे हैं. चले, वो अच्छा है ना. हमारे ये खुशबू आ रही है. नाज़रीन जरूर आप हमारे साथ टेस्ट करें. हमारे नूडल्स और कबाब भी आ रही है. आप देखें,好，这儿，搁这儿吧。तो आप देखें हमारा आज का मेहमान, हमारा कैमरा मैन कौन है, वो जुबैर साहिब. तो आज जुबैर साहिब को हमारे नाज़रीन को बताएंगे वो चाइनीज़ नूडल कैसे लगा. और सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया कि एक बड़े अरसे के बाद मैं तलाश में था किसी अच्छे मुस्लिम रेस्टोरेंट की, और आज आप जहां मुझे लाए हैं एक तारीखी हैसियत का हामिल रेस्टोरेंट है. मैं अपने दोस्तों को बताना चाहूँगा, जिस तरह अभी इफ़रत ने और जोशी साहिबा ने अपनी तारीफ में बताया कि
کہ اس کی جو تاریخ ہے وہ تقریباً 100 برس پر محیط ہے. یعنی 1920 میں اس کی ریسپی جو تھی وہ پہلی بار مشہور ہوئی اور آج سن 2020 ہے. تو 100 سال سے اس کا ذائقہ, اس کا جو ہم نے کراؤڈ دیکھا یہاں پہ وہ بھی لاجواب تھا. اب تو خاصا وقت ہو گیا چونکہ ہمیں تقریباً 1 گھنٹہ باہر پارکنگ میں Yes, لگ گیا. yes. جب ہم اندر آئے تو لوگ تو کم ہیں, لیکن اب کھانے کی اتنی خوبصورت خوشبو ہے. اور یہ جو گوشت یہاں پر موجود ہے Yeah. پاکستان میں بھی بہت زیادہ مقبول ہے. اسے ہم بونگ کہتے ہیں. تو زبیر صاحب, سب سے پہلے آپ کو ایک سوال پوچھوں, کیا آپ چاپ اسٹک استعمال کر سکتے ہیں؟ جی میں چوپ سے. اوکے, تو آپ آج کوشش کریں کہ چائنا میں وہ نوڈلس کیسے ہیں, اور سب سے پہلے آپ ضرور کچھ گوشت لے لیں. گوشت Yes. آپ پھر میں آپ کے لیے کچھ لے لوں. ہاں بس بہت زبردست, بہت زبردست. اور میں بھی. یہ گوشت بہت اچھی ہے. جس طرح ہم لاہور میں, کراچی میں, پشاور میں بونگ کھاتے ہیں تو یہ بالکل اس طرح کا ذائقہ ہے. یہ دیکھیے کہ گوشت نہایت نرم ہے, بہت خوبصورتی سے گلایا کیا گیا ہے آپ اس کو. مرچ چاہیے؟ جی بالکل. چلی یس. چلی زیادہ ہے کم؟ زیادہ. واہ, بہت زبردست. بے مثال, بہت شاندار ذائقہ اس کا. یہ اچھا ہے. یہ میری بچپن کی یادیں ہیں. واہ بہت زبردست. آپ کی بچی تو گرم نوڈلس کھانے تو مزہ آئے گا. واہ واہ واہ. آپ دیکھیں بہت اچھا ہے. کیا آپ ہمارے ساتھ کوشش کرنا چاہتے ہیں؟ تو ڈیفینیٹلی. پاکستان میں وہ چاؤمین بھی ہے, مجھے پتا ہے, ریسٹورینٹ میں چائنیز چاؤمین ہے, وہ اس طرح کی نوڈلس ہے لیکن وہ فرائڈ والا. لیکن اس میں جو خوبی ہے اس کی یخنی, جسے آپ سوپ کہہ رہے ہیں, یہ جو بیف کی یخنی ہے یہ لاجواب ہے. اور پاکستان میں چونکہ اس وقت سردیاں ہیں اور یہاں پہ بھی سردیاں ہیں, جی, تو سردیوں کے موسم میں یہ بہت اچھا ہے. گرم نوڈلس بہت مزہ آئے گا. اور اس پہ اٹھتا ہوا دھواں آپ دیکھ رہے ہوں گے, اور اس کا جو ذائقہ ہے اور اس کی جو خوشبو ہے اس کو الفاظ میں بیان کرنا تو یہاں پہ ہمارے لیے مشکل ہے, لیکن بہت ہی زبردست. جی, آپ یہ دیکھیں, اس کے اندر میں وہ کافی بھی موجود ہے. واہ بہت زبردست. اس کا مطلب ہے ہم آج وہ نوڈلس, گوشت اور سبزیاں سب کھاتے ہیں. یہ بہت جسم کے لیے بھی اچھا ہے. اور بالکل میرا کچھ دنوں سے گلا خراب تھا اور میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ اس سے مجھے بڑی راحت مل رہی ہے. اتنا یعنی خوش ذائقہ, اتنا زبردست. اور میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج آپ نے اس وقت مجھے شریک کیا اور اتنے زبردست اور شاندار کھانے. کیونکہ مجھے امید ہے کہ آپ بیجنگ میں رہتے ہیں اور بیجنگ کے زیادہ سے زیادہ دلچسپ مزیدار کھانا وہ کوشش کریں. جی بالکل, بہت زبردست. یہ چائنا میں اچھا جو تجربہ ہے. اور ناظرین کو یہاں بتانا چاہوں گا اس کی جو یخنی ہے جی, یہ بہت ٹیسٹی ہے. یعنی یہ نرم ہے, جی گوشت بہت نرم ہے. گوشت بہت نرم ہے اور اس کا جو سوپ ہے یہ بہت ہی زیادہ شاندار انداز میں بنایا ہے. Yes. یعنی اس میں ٹوٹل ہم کہہ سکتے ہیں کہ گوشت کا جو عرق ہے اس کی جو غذائیت ہے وہ سارا ذائقہ اس کے اندر آ چکا ہے. یہ سوپ پرانا والا ہے, آپ کو پتا ہے, وہ روزانہ استعمال کرتے ہیں. جو روزانہ وہ تازہ گوشت اندر میں ڈالیں اور روزانہ یہ سوپ محفوظ کریں تو اگلے دن استعمال کرتے ہیں. اس لیے یہ ذائقہ بہت اچھا ہے. بہت زبردست. کیا آپ نوڈلس چاہیے تو ہمارے کامنٹس میں مجھے بتائیں. کیا آپ پاکستان میں ایسے نوڈلس بھی موجود ہیں؟ پاکستان میں بالکل ایسے نوڈلس ہیں لیکن ان کی جو ریسیپی ہے بنانے کی وہ تھوڑی ڈفرینٹ ہے. اور یہاں پہ دیکھیں جتنے لمبے نوڈلس یہاں پہ کھائے جاتے ہیں ہمارے تھوڑا سا کرش کر دیا جاتا ہے. تو کیا پاکستانی لوگوں کو نوڈلس پسند ہے؟ بچوں کو نوڈلس بہت زیادہ پسند ہے, بڑوں میں نوڈلس کم ہوتے ہیں. یعنی بڑے جو ہیں وہ نوڈلس اپنے شوق اور محبت سے نہیں کھاتے, لیکن بچے جو ہیں نوڈلس پاکستان میں بہت زیادہ شوق سے کھاتے ہیں. مختلف ذائقوں کے اور مختلف ورائٹیز کے جو نوڈلس ہیں وہ وہاں دستیاب ہوتے ہیں. اچھا, اس کے بارے میں مجھے بتائیں. یس, یہ آپ دیکھیں, یہ برانڈ ہے بیبینگ یانگ. یہ بھی میری بچپن کی یادیں ہیں. یہ بیبینگ یانگ
بیجنگ میں ایک بہت مشہور برانڈ ہے وہ سافٹ ڈرنک کے لیے وہ کیسے کہتے ہیں وہ سوڈا اور کولا کی طرح لیکن وہ اورنج کا ذائقہ ہے بہت اچھا ہے آپ کوشش کریں یہ میں نے پیا ہے پہلے اس سے پہلے پیا ہے چیئرس بہت زبردست آپ کو کیسا لگا ہمیں اس کا ذائقہ بھی زبردست اس کا ذائقہ بھی زبردست اور اب میری نظر عفت صاحبہ کے ٹکوں پر ہے یس آپ کوشش کریں ٹرائی کریں کیونکہ بچپن سے ہی میرے لیے وہ نوڈلس وہ بیبنگ ینگ سافٹ ڈرنک اور وہ کباب یہ ضروری ہے یہ بیسٹ میچ ہے یہ بھی زبردست انتہائی زبردست اور یہ ناظرین جو نمکین گوشت جسے ہم کہتے ہیں یہ بالکل اس طرز پہ بنا ہے اس میں آئل نہ ہونے کے برابر ہے اور جو مسالے ہیں وہ نہ ہونے کے برابر ہے زیرہ اور نمک اس کی ریسیپی میں شامل ہے اور اس کا جو ذائقہ ہے یہ بھی زبردست شامل ہے لیکن پاکستان جو کباب سے تھوڑا سا مختلف ہے بہت مختلف ہے ذائقہ کے بارے میں مسالے تیز ہوتے ہیں کباب میں ہاں مسالہ زیادہ ہے لیکن یہاں صرف نمک اور یہ کیا ہے زیگا بہت اچھا ہے بہت مزہ آیا اور ٹھیک ہے آج ہم جو نوڈلس انجوائے کریں اور ہمارے ناظرین کو ان سے اجازت دیں ٹھیک ہے ہمارے ناظرین یہ نوڈلس کباب اور سافٹ ڈرنک کے بارے میں آپ کا کیا رائے ہے کیا خیال جو ہمیں کمنٹس میں بتا سکتے ہیں اور امید ہے کہ آپ جلد از جلد بیجنگ میں چائنا میں آ سکتے ہیں اور ہمارے ساتھ بیجنگ میں سیر کریں اور یہاں پہ وہ بہت مزیدار کھانا کھا سکتے ہیں تو آج کے لیے اتنا ہی ہے اور چوشی صاحبہ کا میں پاکستانی دوستوں کی جانب سے بھی شکر ادا جی اتنا زبردست کھانا انہوں نے ہوسٹ کیا اور مجھے اس میں تو اور ابھی ہم جو کھانا کو انجوائے کریں اوکے اللہ حافظ